प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद नाज़रीन। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब और इसी के साथ साथ कमरदमान कायरा साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है उसी पर हम बात करेंगे। इख्तियार वली खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक दरख्वास्त भी तौहीन अदालत की सुप्रीम कोर्ट में दायर कर रखी है, उस मामले पर भी हम बात करेंगे। लेकिन एक जो हुकूमत के ऊपर तनकीद हो रही है वो ये कि खान साहब को पिम्स लाया गया, मुकम्मल चेकअप हुआ, डॉक्टर्स ने उन्हें सेहतमंद करार दिया और वापस उन्हें अडियाला शिफ्ट किया गया। लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी नोटिस लिया है कि पिम्स अस्पताल में जो एंजियोग्राफी के हवाले से या सीटीए मशीन अगर हम कहें तो वो तो वहाँ पर सर काम ही नहीं कर रही थी, वो फंक्शनल नहीं थी, जिसका पीएम ने नोटिस भी लिया है। तो आप समझते हैं कि फिर ये सवालात तो उठेंगे कि खान साहब का जो चेकअप था वो मुकम्मल तौर पर नहीं हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नादिर गुरामानी साहब। देखिए, ये मेरे पास मुकम्मल इस बारे में अपडेट्स नहीं है कि मशीन खराब थी या मशीन चली नहीं या उस वक्त उसने काम नहीं किया, लेकिन पिम्स अस्पताल की मशीनरी जो है वो वेल अपडेटेड और वेल इक्विप्ड है और वजीर आजम साहब ने नोटिस इस बात का लिया है। दिस इज नॉट ओनली द मैटर ऑफ इमरान खान, वहां पर हर बंदा जो जाता है उसकी जिंदगी कीमती है और वहां पर ये देखना चाहिए कि मतलब जो लोग इलाज के लिए जाते हैं तो वहां पर मशीन में खराबी क्यों है। प्राइम मिनिस्टर ने नोटिस इस बात का लिया है। सो अगर इमरान खान साहब को एंजियोग्राफी की जरूरत थी और डॉक्टरों ने रिकमेंड किया होता तो उनको किसी और हॉस्पिटल में भी शिफ्ट किया जा सकता था। सो किसी की एंजियोग्राफी को सीटी स्कैन या एंजियोग्राफी की मशीन के साथ लिंक कर देना मेरे ख्याल में ये जस्टिफाइड नहीं है। और जो जस्टिफाइड चीज है, अच्छा अख्तर साहब, एक रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर्स ने ये रिकमेंड किया था कि एंजियोग्राफी जो है वो खान साहब की होनी चाहिए, लेकिन वो नहीं हो सकी। ठीक है, तो ठीक है, वो अगर उस दिन नहीं हो सकी, कल हो जाएगी, परसों हो जाएगी, करा दी जाएगी, किसी और हॉस्पिटल से करा दी जाएगी, लेकिन उसका बंदोबस्त कर लिया जाएगा और जब भी अदालत में पेश होंगे तो अपनी मुकम्मल रिपोर्ट और एविडेंस के साथ जो है तो वो पेश कर दी। मतलब आप समझते हैं कि खान साहब को एक मरतबा फिर एंजियोग्राफी के लिए किसी अस्पताल लाया जाएगा और ये जो सवालात उठ रहे हैं इनको दूर किया जाएगा, एंजियोग्राफी होगी। अदालत ने कहा है कि ये एंजियोग्राफी जो है तो इनकी कराएं, तो वो अगर उनको जरूरत है या नहीं है तो फिर कराएंगे, बिल्कुल कराएंगे। अदालत का हुक्म सर आंखों पर, बिल्कुल सर तस्लीम खाम। लेकिन एक चीज हमें ये भी देखनी होगी कि जो खान साहब की सेहत पर एक पॉलिटिकल नैरेटिव गढ़ा गया था जिसमें मुख्तलिफ चीजें थी कि खान साहब को जेल में जहर दिया गया है, उनकी 80% बीनाई चली गई है, उनकी यादाश्त खत्म हो गई है, वो कमजोर और लागर हो गए हैं। तो ऐसा तो कुछ नहीं है, बल्कि एक यूट्यूबर ने तो खुदा न खास्ता उनकी इंतकाल की खबरें तक फैला दी थी। तो खबर जो है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने लीडर की सेहत पर, उसकी जिंदगी पर, उसके इलाज मुआवजे पर सियासत नहीं बल्कि गंदी सियासत की है और उसका जो है तो उनको जवाब देना पड़ेगा। ये चीजें जो है हम पब्लिक में भी लेके जाएंगे और इसको हम अदालत में भी लेके जाएंगे। जहां तक ये बात कुछ लोग करते हैं कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हुआ है, तो कंटेम्प्ट तो नहीं हुआ। अदालत का मकसद कैदी की रिहाई तो नहीं था, कैदी को इलाज कराना था, उनके चेकअप्स कराने थे। बिल्डिंग अगर शिफा की हो, बिल्डिंग अगर पिम्स की हो, दैट डजंट मेक अ डिफरेंस। डॉक्टर्स जो बुलाए गए, जो कहे गए थे, वो डॉक्टर्स यहाँ तक पहुंचा दिए गए थे। उनकी बहन का कहा गया था वो वहां पर पहुंचा दिए गए और अल्हम्दुलिल्लाह उनकी बहन ने सबसे अच्छी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, डॉक्टर उस्मा खान ने, कि इमरान खान ठीक ठाक हशाश फशाश और बिल्कुल फिट थे, मेरे से प्यार किया, बड़े खुशगवार मूड में थे और चीजें सारी स्मूथ थी। और वो जो सारी बातें जो पीटीआई वाले करते थे वो सारी गलत साबित हुई। तो मेरे ख्याल में देयर इज नो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। लेकिन सर इख्तियार साहब, आप अदालत जाने की बात कर रहे हैं, लेकिन जैसे आपने भी तौहीन अदालत का जिक्र किया, वो तो हुकूमत से जवाब मांग रहे हैं, तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर की और एक जो उनके ऊपर तनकीद हो रही है कि उन्होंने मोहसिन नकवी साहब का नाम शामिल नहीं किया। आप क्या इस पे कमेंट करेंगे? मोहसिन नकवी साहब जो है वो उनके मामू का बेटा है ना, इसलिए उसको जो है तो उन्होंने स्पेयर किया हुआ है और हम तो उनके सौतेले। हालांकि इसमें हुकूमत का तो कोई काम ही नहीं है,
ٹیلی ایڈمنسٹریشن، ہاں اسلام آباد ایڈمنسٹریشن کی ذمہ داری تھی. چیف کمشنر اسلام آباد، آئی جی اسلام آباد، ایس ایس پیز جو ہیں وہ ان کی ڈیوٹی ہے. اس میں وزیر اعظم کا کیا کام ہے، اس میں ہاں عطا تارڑ کا کیا کام ہے، اس میں رانا ثناء اللہ کا کیا کام ہے، دوسرے تیسرے وزیر کا کیا کام ہے. عدالت کا حکم ہے، اس پہ عمل کرنا انتظامیہ کا کام ہے، اور انہوں نے کرنا ہے. انہوں نے کیا، جو جواب انہوں نے دینا ہوگا وہ دے دیں گے. تو محسن نقوی لیکن سر صاحب جو ہے نا، لیکن آئی جی ہوں یا چیف کمشنر محسن ہوں. نقوی جی صاحب جی جو ہے نا، جی محسن نقوی صاحب کے ساتھ تو اس کا تو نام لیتے ہوئے بھی یہ ڈرتے ہیں. اس کا خوف جو ہے وہ ہمیں پہلے اتنا اندازہ نہیں تھا، اب اندازہ ہوا ہے کہ محسن نقوی سے کتنے ڈرتے ہیں. اور کیا کہتے ہیں کہ ڈرتے ہیں یہ انقلابی لوگ ایک اکیلے محسن سے. لیکن اختیار صاحب بہت سے معاملات میں تو خود حکومتی جو لوگ ہیں، جو حکومتی رہنما ہیں، وہ بھی سر محسن نقوی صاحب کے خلاف تو بات نہیں کرتے. حال ہی میں جو انہوں نے بیانات دیے، خود میاں صاحب نے کہا کہ جی آپ ریئیکٹ نہ لوگوں نے کریں ان کے ریئیکٹ کیے ہیں، بیانات پر. پارٹی کے لوگوں نے، تو تب جا کے میاں صاحب نے منع کیا. ریئیکشن تو آ گئی. اچھا، تو میاں صاحب کو کیوں منع حکومت میں کرنا ہیں، پڑا سر؟ ہماری ووٹوں سے سینیٹر بنے ہیں، ہماری وفاقی حکومت کا حصہ ہیں، کابینہ کا حصہ ہیں، وزیر اعظم کی ٹیم کا حصہ ہیں. تو گھر میں جب ایسی چیز ہو جاتی ہے تو تھوڑی ہی جائے تو ہر بندہ ڈنڈا سوٹا اٹھا کے جا کے اس کے پیچھے ہی پڑ جاتا ہے. بڑوں نے پھر صلح صفائی بھی کرنی ہوتی ہے، بٹھانا بھی ہوتا ہے، چیزوں کو درست بھی کرنا ہوتا ہے. سو دس از واٹ میاں تو سر میاں بڑوں نے صاحب بٹھایا پھر ڈیڈ. اختیار بھائی صاحب؟ یہ بٹھانا ہی ہو گیا نا کہ میاں صاحب کے ایک میسج آ گیا بس، اس کے بعد سے آپ نے دیکھا ہے. حالانکہ آپ بہت کوشش کر رہے ہیں کہ میں محسن نقوی کے خلاف کچھ بولوں، لیکن میں نہیں بولوں گا. نہیں اختیار صاحب، میں یہ سمجھنا چاہ رہا ہوں کیونکہ آپ نے خواجہ آصف صاحب کے بھی بیانات دیکھے ہوں گے، وہ پی سی بی ہو یا دیگر معاملات ہوں. خواجہ آصف صاحب تو سر بڑا کھل کے بات کرتے ہیں. تو ٹھیک ہے نا، اور کتنی کھل کے بات آپ کو چاہیے، مجھے تو سمجھ نہیں آتی جتنی. اچھا چلیں، لیکن سر یہ بتائیں کہ چلیں پی ٹی آئی کے معاملات تو اپنی جگہ پہ ہیں. کل بھی آپ نے مولانا صاحب کو سنا ہوگا. مولانا صاحب بھی سر کافی جو ہیں وہ نالا نظر آ رہے ہیں حکومت کے حوالے سے. مولانا صاحب کا جو گلہ ہے وہ ان کے پاس آج کل اتحاد کے لیے آئے جا رہے ہیں. مولانا صاحب کہتے ہیں کہ میرے گھر سے ہوئی ہے ٹھیک ہے. چوری، کچھ لوگوں نے میرے گھر میں ڈالا ہے ڈاکہ. ڈاکہ تو بات کی بات ہے، لیکن مولانا صاحب کا جو چوری شدہ مال ہے یا مینڈیٹ ہے یا مال مسروقہ ہے وہ پڑا ہوا ہے پی ٹی آئی کے گھر میں. مولانا صاحب کو سمجھ نہیں آتی کہ اپنی مال مسروقہ ان سے ریکور کیسے کرائیں، اور وہی لوگ ان کے پاس اتحاد کے لیے آتے جاتے بھی ہیں. بہرحال اس کے لیے مولانا صاحب نے ایک دو ایسی شرطیں رکھی ہیں پی ٹی آئی کے لیے کہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ یہ اتحاد اس صدی میں کیا کہ اگلی صدی میں بھی نہیں ہو سکتا. وہ میں نہیں سر کہہ کون سی سکتا. شرائط ہیں وہ؟ کچھ تو پردہ رہنے دینا. اچھا، تو مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی، چلیں اب آپ بات نہیں کرنا چاہتے تو میں ٹھیک بات ہے کرنا چاہتا ہوں، اختیار لیکن میں صاحب اس پر راز آپ بھی کے ہم پاس دیکھ. نہیں چھوڑ سکتا. لیکن تو اختیار صاحب آپ کے رابطے جے یو آئی ایف کے ساتھ ہیں یا پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں کہ آپ کو ہم اندرونی سیاست کہانی کا کرتے پتہ ہیں چل گیا اور ہے؟ بڑے لمبے عرصے سے کرتے ہیں، اور خبر بھی رکھتے ہیں، نظر بھی رکھتے ہیں. ہاں جی، ٹھیک ہے. دوستوں کی بھی اچھا خبر لیکن سر رکھتے یہ ہیں بتائیں. اور جی، رقیبوں کی بھی رکھتے ہیں. اچھا سر، آپ نے حال ہی میں کچھ بیانات سنے ہوں گے. یہ بھی کہا گیا کہ جی زرداری صاحب کو بھی کچھ تحفظات ہیں، وہ ذہنی طور پر میر صاحب نے جیسے کہا کہ وہ ایوان صدر چھوڑنے کے لیے تیار بھی ہیں. بلاول صاحب کی ناراضگی بھی آپ کے سامنے ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایسا ماحول بننے جا رہا ہے کہ کوئی پیپلز پارٹی جو ہے وہ آئینی عہدے چھوڑنے کے لیے تیار ہو جائے، یا کم سے کم اس پہ سوچ رہی ہے؟ یہ صرف ٹی وی ٹاک شوز کی زینت کے لیے یا اخباروں کی زینت کے لیے سوشل میڈیا پر باتیں ہو سکتی ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کہیں نہیں جائے گی. پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا اکٹھا ہونا جو تھا وہ ایک بہت بڑے نوبل کاز پر تھا. ہاں جب پاکستان کے خدا نخواستہ ٹوٹنے کی اور دیوالیہ ہونے کی باتیں ہو رہی تھی، جس ایجنڈے پر اور جس نقطے پر ہم اکٹھے ہوئے ہیں وہ سفر ابھی ختم نہیں ہوا، وہ بھی جاری ہے. تو مجھے نہیں لگتا. رنجش ہو سکتی ہے، شکوہ ہو سکتا ہے، شکایت ہو سکتی ہے، حکایتیں ہو سکتی ہیں، گلے ہو سکتے ہیں،
لیکن راستے الگ نہیں ہو سکتے، کیونکہ ہم ایک ہی منزل کے مسافر ہیں، ہمارا راستہ بھی ایک ہے، اور ہم نے پاکستان بچانے کا ایک، اگر میں آپ کو کہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے پاکستان بچانے اور اس کو دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑے ہونے کی قسم کھائی ہے، تو اس سے زیادہ میں آپ کو کیا بتاؤں. اور وہ ان چھوٹی موٹی چیزوں پر، ایون میں ٹھیک ہے، سمجھتا ہوں کہ گلگت بلتستان اور کشمیر کی حکومتوں جیسی باتوں پر بھی اس اتحاد پہ کوئی آنچ نہیں آئے گا. آئی ایم شیور، آئی ایم کلیئر. چلیں ٹھیک ہے. اختیار ولی خان صاحب بہت شکریہ سر آپ کا، آپ نے وقت نکالا. ناظرین، اختیار ولی خان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ایک اور اہم ایشو پر گفتگو کریں گے.